حضرت علامہ حضرت علامہ مولانا مفتی عثمان رضوی صاحب اللہ، حضرت علامہ مولانا اسلم القادری صاحب اللہ، خطیب ہندوستان حضرت مولانا مشاہد اللہ چکرویدی صاحب اللہ، نصیب اہل سنت چنچل چنچل سیوانی صاحب اللہ ماشاء اللہ، اسٹیج پہ جلوہ خروش تمام دیگر علماء کرام حاضرین بزم اسلامی رشتے کی پردہ نشین خواتین امت طاہر رضا کو محبت بھرے سلام کے ساتھ قبول کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک مرتبہ اتنی زور سے سبحان اللہ بول کر دکھائیے جتنی آپ نبی سے محبت رکھتے ہیں۔ ہاتھوں کو اٹھا کر نبی کے نام کا جھنڈا بنا کر پورا مجمع لہرا کر بولے یا رسول اللہ۔ ماشاء اللہ، انڈیا اور نیپال کا مشہور ساؤنڈ سروس جناب نوشاد بھائی ماشاء اللہ پورے انڈیا میں ہی نہیں پورے نیپال میں ہی مشہور ہیں، بہت اچھا ان کا ساؤنڈ بجتا ہے۔ جو لوگ پیچھے کھڑے ہیں وہ مہربانی کر کے بیٹھ جائیں، جو پیچھے کھڑے ہیں لوگ وہ بیٹھ جائیے، کیونکہ ابھی تو ابتدا ہے پروگرام کی اور لوگ آنا شروع ہوں گے انشاءاللہ۔ آپ جگہ جہاں ملیں وہاں بیٹھ جائیے۔ میں اچھا یہ بتائیے، سب لوگ اسی بستی کے رہنے والے ہیں یا باہر سے آئے ہیں کچھ سننے کے لیے؟ باہر سے آئے ہیں؟ کتنے لوگ باہر سے آئے ہیں ذرا ہاتھ کو اٹھا کر بتائیے۔ نیچے ڈر لیجیے ہاتھ، ہر جو اس بستی کے رہنے والے ہیں۔